मासूम बच्चे की लाश घर के सहन में पड़ी की चेहरा और सर मुकम्मल तौर पर पचक गए कि एक रोड ट्रैफिक हादसे में बच्चे का इंतकाल हुआ था। हैरत की बात यह थी कि बच्चे की मां बार बार कपड़ा हटाकर बच्चे की पुश्त पर चूमने की कोशिश करती थी। इसको 2-4 बार मना भी किया गया था। जैसा कि पहले बताया गया है कि बच्चे का सर मुकम्मल तौर पर पचक गया था, तो जब लाश को हरकत दी जाती थी तो टुकड़ों को जिस तरतीब से जोड़ कर रखा गया वो हिलकर खराब हो जाते थे। कुछ मैले के दाना खवातीन जिस्म को दोबारा तरतीब और एहतियात के साथ रख देती थी, लेकिन चूंकि जिस्म को हिलाने वाली खातून बच्चे की सगी मां थी, इसलिए इस पर सख्त अल्फाज का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा था। इसकी हालत को हर कोई समझ सकता था। बच्चे की उम्र लगभग 13 साल की। बच्चे का वालिद फौत हो चुका था। बच्चा किसी दुकान पर काम किया करता था। 1-2 दिन पहले का वाकया था कि बच्चे से दुकान पर कोई नुकसान हो गया था। दुकानदार ने बच्चे को बहुत मारा था। मुबैना तौर पर बताया जाता है कि बच्चे को रस्सी से बांधकर छत से लटकाए रखा था और इसको जूतों और थप्पड़ों से मारा गया था। बच्चा जब घर आया तो इसके जिस्म और चेहरे पर नील पड़े हुए थे और वो नील के निशान तकरीबन अब भी मौजूद थे। बच्चे ने घर अलिफ कर काम पर जाने से मना कर दिया। बच्चे की वालिदा ने इसको प्यार से समझाया था कि बेटा, तुम्हारा काम पर जाना बहुत ज़रूरी है, महंगाई बहुत है, सिर्फ मेरी कमाई से घर नहीं चल सकता। बहरहाल बच्चे ने अपनी वालिदा की बात सुनने के बावजूद एक आध दिन छुट्टी कर ली और वो काम पर ना गया। दूसरे दिन जब वो काम पर जाने के लिए रजामंद नहीं था तो इसकी वालिदा ने इसको मार पीट कर खुद काम पे छोड़ आई। बताया जाता है कि जब वालिदा काम पर छोड़ के अलिफ गई तो दुकानदार ने एक बार फिर बच्चे पर तशद्दुद किया। वो जज छठी करना बताई, जबकि यकीनन इसके दिल में मलाल नुकसान का होगा। बहरहाल इसने बच्चे को दोबारा काम पर लगा दिया। बच्चे का नाम इरफान था। इरफान का वालिद मुनशियात का आदी था। शादी से पहले इसकी वालिदा को ये बात मालूम नहीं थी और ना ही इसे इस हकीकत से आगाह किया गया था। शायद अगर इसे ये सच्चाई बता दी जाती तो वो शादी से इनकार कर देती। बहरहाल शादी के एक मखसूस वक्त के गुजर जाने के बाद जब इसे ये हकीकत पता चली तो तब इसके पास कोई दूसरी राह मौजूद नहीं थी। इसकी एक बेटी पैदा हो चुकी थी, शादी को भी कुछ वक्त गुजर चुका था और शादी पर आने वाले अखराजात की वजह से घर के हालात भी ऐसे नहीं थे कि वो उन हालात में अपनी माँ की दहलीज पर जाकर नहीं बैठ सकती कि ना ही अपने माथे पे तलाक याफ्ता का ठप्पा लगा सकती कि मजबूरा इसने हालात के साथ समझौता करने का फैसला किया, मगर ये फैसला इसे बहुत भारी पड़ा। अब सब लोग इस हकीकत से आगाह हैं कि जो लोग मुनशियात के आदी होते हैं वो मेहनत नहीं करते, खासकर जब उनकी आदत बढ़ जाती है तो फिर वो काम काज करने के काबिल नहीं रहते। कुछ ऐसी ही हालत इरफान के वालिद की भी की। जब वो नशे में बहुत ज्यादा धत रहने लगा तो पहले वो जो थोड़ी बहुत मेहनत मजदूरी करता था इसने वो भी छोड़ दी। जब इसने काम बिल्कुल छोड़ दिया तो जाहिर सी बात है कि इसे नशे की जरूरत को पूरा करने के लिए पैसा चाहिए था और बगैर मेहनत के पैसा सिर्फ हराम तरीके से कमाया जा सकता है। शुरू में इसने घर से चीजें चरा कर अपनी जरूरियात को पूरा करना चालू कर दिया। वो लोग इतने ज्यादा सरमायादार नहीं थे, लिहाजा जल्द ही घर का ज़ाहिरी सामान इसने बेच डाला, मगर इसकी जरूरत पूरी ना हुई। नशा खरीदने के लिए अब भी रकम की जरूरत बाकी की। इसने घर के हालात को इस नैज पर पहुंचा दिया कि अगर इसकी बीवी किसी से मेहनत मुशक्कत करके घी का एक पैकेट खरीद लाती, 1 किलो चीनी खरीद लाती या 2-4 किलो 5 किलो आटा खरीद लाती तो वो भी वापस इसी दुकान पर जाकर बेच देता या किसी और दुकानदार को बेच देता, वहां से पैसे लेता और इससे अपनी मुनशियात की जरूरत पूरी करता। बात यहाँ ही न रुकी। इसके इन अमाल की वजह से इसके घर में फाकों की नौबत आ गई तो इसकी बीवी ने एक अक्लमंदी की। वो अपनी मेहनत मुशक्कत से जो भी कमा कर लाती वो महल्ले के एक ऐसे घर में रख देती जो उनके हालात से अच्छी तरह वाकिफ थे, उनकी मजबूरी को समझते थे। वो वहीं जाकर बच्चों के लिए खाना बनाती और वहीं से खाना उठा कर लेती बच्चों को और अपने शौहर यानी इरफान के वालिद को खुला देती। जैसा कि पहले बताया जा चुका है कि अब घर में कोई खास और अहम चीज बाकी नहीं थी जो वो बेच पाता। अब इसने इरफान की वालिदा को मजबूर करना शुरू कर दिया कि वो किसी न किसी तरह इसके लिए मुनशियात का इंतजाम करे, यहाँ तक कि इससे मारपीट भी की। जब इरफान की वालिदा ने इसे ये समझाना चाहा कि वो इतनी साहब हैसियत नहीं है, वो तो अपने बच्चों के लिए और इसके लिए रोटी बशकल कमाती है, तो तब इसने गुस्से में अलिफ कर अपनी बीवी से कहा कि वो अपना जिस्म बेचकर मेरे लिए मुनशियात खरीदे। इस बात के लिए इरफान की वालिदा किसी भी सूरत राजी नहीं की। घर के हालात बिगड़ते जा रहे थे। दूसरी तरफ जब मुनशियात के लिए पैसे नहीं मिल रहे थे और तलब भी बढ़ती जा रही थी तो इसने घर के बाहर से लोगों की चीजें उठाकर बेचना शुरू कर दी। लोग शुरू में इसके घर वालों के पास आए तो इसकी शिकायत की, घर वालों से हर्जाना वसूल करना चाहा, मगर इसकी बीवी ने सारे हालात उनको वाज़े बता दिए और कहा कि हम इस इंसान का कुछ नहीं कर सकते। अगर आप लोग इसके ज़ात से अपना नुकसान पूरा कर सकते हैं तो अब पूरा कर लें, हमें अब की ज़ात पर कोई गला नहीं होगा।
لوگوں نے شروع میں اس کے ساتھ مار پیٹ بھی کی، مگر وہ اپنی حرکات سے کہاں باز آنے والا تھا۔ وہ ایسا ہی کرتا رہا، یہاں تک کہ ایک بار نشے کی زیادہ مقدار لے لینے کی وجہ سے اس کی موت ہو گئی۔ اس کی موت کے بعد کتے اس کے لاش کو جھنجھوڑ رہے تھے کہ کسی نے دیکھا، اور دیکھ کر اس کے گھر والوں کو اطلاع کی۔ اس کی موت بھی گھر والوں کے لیے صدمے سے بڑھ کر نقصان تھی، کیونکہ گھر میں اس کی تدفین تک کے لیے کچھ نہیں تھا۔ اس کی بیوی نے جیسے تیسے اس کے کفن دفن کا انتظام کیا، خود مقروض ہو گئی، لوگوں کے گھروں میں کام شروع کیا۔ بہرحال اس کو اس کی بیوی کی وجہ سے قبر نصیب ہو گئی۔ چونکہ عرفان کے والد نے گھر کو اس نیج پر پہنچا دیا تھا کہ اب گھر میں بیٹھ کر کھانے اور کمانے کا کوئی ایکشن نہیں رہا تھا، لہٰذا اس کی بیوی نے اور بیٹی نے لوگوں کے گھروں میں کام شروع کیا اور عرفان کو ایک دکان پر چھوڑ دیا۔ وہ دکاندار کی مدد کرتا، گاہکوں کو سامان وغیرہ فراہم کرتا، جس کے بدلے میں وہ دکاندار کچھ معاوضہ دے دیتا۔ لیکن چونکہ عرفان کے سر پہ بھی کسی شخص کا ہاتھ نہیں تھا، اس کا کوئی سہارا نہیں تھا، یہ بات دکاندار کو بھی معلوم کی۔ وہ بات بے بات اس کو مارتا جھڑکتا رہتا تھا۔ بچہ دکاندار کے رویے سے پریشان تھا، وہ کام چھوڑنا چاہتا تھا، مگر اس کی والدہ گھر کے حالات سے اچھی طرح آگاہ تھی، وہ اس کو مجبور کر کے چھوڑتی تھی، یہاں تک کہ کئی بار وہ اپنے بیٹے کو مار پیٹ کر بھی اس دکاندار کے پاس چھوڑ آئی۔ چونکہ دکاندار بھی ان کی مجبوری سے واقف تھا، وہ بھی بچے کے ساتھ سختی سے پیش آتا تھا۔ اس نے بھی یہ بات بتائی ہوئی تھی کہ ہمارا مذہب اسلام ہمیں چھوٹوں اور کے ساتھ یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ کیسا رویہ اپنانے کی تعلیم دیتا ہے، حکم دیتا ہے۔ بہرحال چند دن پہلے کی بات ہے کہ عرفان سے دکان پر کوئی نقصان ہو گیا۔ اب ظاہر ہے دکاندار کو یہ بات پتہ تھی کہ بچہ اس نقصان کی قیمت ادا نہیں کر سکتا، اس نے بچے پر تشدد کیا، اس نے مارا پیٹا، بتایا جاتا ہے کہ اسے چھت سے لٹکائے رکھا، لٹکا کر جوتوں سے مارتا رہا، جوتے اس کے منہ اور جسم پر جوتے مارے گئے، تھپڑ مارے گئے، اس کے سر میں مکے وغیرہ مارے گئے۔ بچہ جب شام کو گھر آیا تو تشدد کی وجہ سے اس کے جسم پر نیل پڑے ہوئے تھے، چہرہ اور جسم پھولے ہوئے تھے، سوجے ہوئے تھے۔ بچے نے گھر الف کر والدہ کو ساری بات بتائی۔ ماں جو کہ گھر کے حالات سے مجبور تھی، اس نے بچے کو تسلی دی، اس کی ٹکور وغیرہ کی، جو کچھ دیسی ٹوٹکے اس کو معلوم تھے وہ سارے آزمائے تاکہ اپنے بچے کی تکلیف کو کم کر سکے۔ دوسری طرف بچہ دکاندار کے رویے سے سخت نالاں تھا اور وہ اس کے پاس کام کرنا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے اپنی والدہ کو یہ بات پہلے بھی کئی بار بتائی تھی، مگر اب کی بار اس نے ضد پکڑ لی تھی، وہ کام پر نہیں جا رہا تھا۔ والدہ نے پہلے سے پیار سے سمجھائے جانے پر آمادہ کرنے کی کوشش کی، لیکن جب وہ ناکام رہی تو اس نے بچے کے ساتھ سختی کی، اس کو مار پیٹ کر خود دکان پر چھوڑ آئی۔ دکاندار جس کو پہلے والا غصہ بھی تھا، اس نے بچے کو چھٹی کرنے کا بہانہ بنا کر دوبارہ تشدد کا نشانہ بنایا اور پھر سارا دن اس سے مشقت لیتا رہا۔ شام کو جب بچہ گھر الف رہا تھا تو بچے کا حادثہ ہوا۔ بچے کے سر سے ایک بڑا ٹرک گزر گیا، جس سے اس کا سر مکمل طور پر پچک گیا، ٹکڑوں میں بٹ گیا۔ مبینہ طور پر بتایا جاتا ہے کہ سر کا کچھ حصہ اسی ٹرک کے ٹائروں کے ساتھ ہی لگا رہ گیا اور ٹرک آگے بڑھ گیا۔ کافی دیر بعد جب بچے کے گھر اطلاع مچ گیا، بچے کی لاش کو گھر لایا گیا، لوگوں نے جیسے تیسے اس کے اعضاء کو جوڑ کر رکھا۔ لاش جب گھر آئی تو والدہ کو صبح بچے پر کیا گیا اپنا تشدد یاد آ گیا۔ وہ بار بار بچے کی پشت پر اسی جگہ سے چومنے کی کوشش کرتی کی جہاں اس نے اپنے بیٹے کو مارا تھا۔ اس کے اس عمل کی وجہ سے بار بار بچے کے وہ اعضاء جو چھوٹے ٹکڑوں میں بٹے ہوئے تھے وہ ہل جاتے تھے۔ پاس بیٹھی خواتین بار بار بچے کی ماں کو اس عمل سے منع کرنے کی کوشش کرتی تھیں، مگر ایک ماں سے یہ کہاں برداشت ہوتا تھا۔ وہ دن کو زبردستی اپنے بچے کو دکان پر چھوڑنے گئی تھی، مار پیٹ کر دکان پہ چھوڑ آئی تھی اور اب بچے کی لاش واپس آئی تھی۔ اس کے دل سے یہ ملال ساری زندگی نہیں جانا تھا۔ وہ بار بار بچے کو اسی جگہ چوم رہی تھی، اسے لوگوں کی پرواہ نہیں تھی۔ محلے کی دانا خواتین اس کی حالت کو سمجھ رہی تھی، لہٰذا اس کو صرف آرام اور سکون سے منع کیا جاتا تھا، اس کے ساتھ کسی قسم کی کوئی سختی نہیں کی جاتی تھی، یہاں تک کہ بچے کی لاش کو غسل دینے کے لیے اٹھا لیا گیا۔ غسل کے بعد بچے کا آخری دیدار جو کرنے کے قابل نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود ماں اور بہن کو اس کا آخری دیدار گھر کی دہلیز کے باہر کروایا گیا اور وہاں سے اس کی لاش لے کر قبرستان جایا گیا۔ گھر کے حالات سے واقف محلے داروں نے مل جل کر بچے کی تدفین کا یہ انتظام کیا۔ حقیقت تو یہ ہے کہ اگر عرفان کی والدہ کو خود بچے کی تدفین کرنا پڑتی تو شاید وہ 2 سے 3 دن تک رقم کا انتظام کرتی رہتی، تب جا کر اس کے پاس کفن، دفن اور قبر کی مزدوری کے پیسے بن پاتے۔ اتنا بڑا صدمہ سہنے کے باوجود وہ اتنے ہوش میں کی کہ وہ ان تمام لوگوں کو دعائیں دے رہی تھی جو اس کے بچے کی تدفین کے لیے کوشش کر رہے تھے اور خرچ برداشت کر رہے تھے۔
اور ان دعائیں وصول کرنے والے خوش قسمت لوگوں میں اور میرے پڑھنے والے بھی شامل تھے۔ میں اس کہانی میں اپنے پڑھنے والوں کو صرف اتنی نصیحت کرنا چاہتا ہوں کہ یاد رکھیں، کسی بھی بے سہارا پر ظلم نہ کریں، یتیم بچوں پر سختی نہ کریں۔ اگر ان سے کوئی بڑے سے بڑا نقصان بھی ہو جائے تو اللہ تعالی کی رضا کے لیے صبر کر لیں۔ دنیاوی نقصان پورا ہو سکتا ہے، انسانی جان کا ضیاع کبھی پورا نہیں ہو سکتا، اور پھر کئی بار اس بچے کی طرح کی موت ہو جاتی ہے جس کے بعد ساری زندگی یہ صدمہ رہتا ہے۔ ہمیشہ یتیموں، مسکینوں، بیواؤں، بزرگوں کے ساتھ نرمی اور محبت سے پیش آئیں، بالکل ایسے جیسے ہمارا اسلام ہمیں حکم دیتا ہے۔